صلى الله عليه وسلم قال من جزمس صحابة كرام رضي الله عنهم جميعا أشياء هذا قالوا قال تقول من جزمس يا كرام صلى الله عليه وسلم إلى جنگ بدر سبدا نبي أكرم صلى الله عليه وسلم حالا حالا قامت قوت مدينة منورة نوز بوي نوز تدبي نوز بدر نوز بو نوز كارشت دار حالا حالا يم دنيا يفقر دي وقت يم مشرك ايس مقاد مزروزة يم نبي سين دشمن ايس تما كامون تما تبهو كاس رسول أكرم تو دسان زمين اسمت جو هو رہا ہے اگر اس یہ چیز گئس تو سور دین بگاڑنا یہ ہو رہا ہے اگر تو یہ چیز ہے وقت بھون تو اس یہ آسان ات امید اس مز سنس میواز سنس زلاب سگوز رو داسن مگر اللہ تعالیٰ آج جوٹ تاوان تم سے جائے سون سوری پھسل تاوا گسن یہ ہو رہا ہے آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہو یہ چیز مگر ایم اس مسلمان بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم امام صاحب In respect, mean Muhtaram Sheikh Muhammad Yusuf Sahab, Brother Ali Islam, وخلق الأرض وخلق وما بينهما وخلق كل شيء وربنا ورب كل شيء لا شريك له هو واحد احد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر الله اكبر صالحا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ايها المسلمون الكرام انتم تعرفون معرفه جيده اليوم يوم العيد يوم الفرح والسرور ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العيد لنا فرحة وسرورا وبشرى وسارة يا رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أيها الإخوة شفاء المستمرة كاتا يا الله سن الحاجات كروا سن الحاجات كروا يا الله سن الإسلام كاتا يا الله إسلام أسكر حفاظة إسلام بحرها يا الله فلسطين كي مسلمان بردر خصوصي رہا يا الله تمن كر خصوصي رہا فردگارا خصوصي فتا كاتا تم چھ بے نیل خار بچا شہید کرنا يا الله تیز شهادت آپ کو گو تیز شهادت آپ کو گو تیز شهادت کی برکت آمد پور اسلام اس بہا پور اسلام اس بہا يا الله تمن کر خصوصی مدد تمن کر خصوصی مدد دنیا یہ کو کچھ یگ جا کرو اے اللہ اسلام پٹاؤں میں کھود اے اللہ تم سے جان دیوا اے اللہ کی صبح اے اللہ تمن کر خصوصی مدد تمن کر خصوصی مدد دنیا یہ کو کچھ یگ جا کرو اے اللہ اسلام پٹاؤں میں کھود اے اللہ تم سے جان دیوا اے اللہ قبلہ اول بچاؤں نہ کھود مسجد اقصا بچاؤں نہ کھود تم شیر خار بچ دیو جان اے اللہ سائے تم مسرات جان دیوا سن بزرگ جان دیوا سن جوان جان دیوا جان دیوا قبلہ اول مسجد اقصا بچاؤں نہ کھود اے اللہ خصوصی مدد کر تم خصوصی مدد کر کا اے اللہ خصوصی مدد کر دا اے اللہ دنیا یہ کفر کروں نے اسلام امریکہ کروں نے اسلام پرودگار اسرائیل ملعون کروں نے اسلام اسرائیل ملعون کروں نے اسلام اے اللہ مسلمان حکمران ماجد نبی جی سون آگو اے اللہ تمن کر ہدایت اے اللہ تمن کر ہدایت سون ایمان عقید تصد مو اے اللہ تمن کر ہدایت تمن حکمران تیز شہادت آپ کو گو اے اللہ یم قید خانن تم کرو رہا یم قید خانن تم کرو رہا اے اللہ تم چی لاچار اے اللہ تم چی لاچار تمن کر پن مدد شامل یار اے اللہ یم شہید سب تیز شہادت آپ کو گو اسلام سان بہار اے اللہ اس کر امن نصیب اس کر امن چین عطا اس کر سکون عطا سنس مال و جائیداد اس کر رج سانن جوانن کر ہدایت سانن جوانن کر حفاظت سانن بزرگن کر ہدایت سانن جوانن کر ہدایت سانن ماجن بین کر حفاظت اے اللہ تین اس عصمت اس کر رہا ہے یا یوری سلیم بناری و صحابی اجمعی موزی سامین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عیدکم مبارکم تقبل اللہ منا و منکم آمد صالحہ بچس پنی طرف پور آر اسلام اس عید مبارک کران ادا اللہ تعالیٰ بنائی نی عید سانی خطر خوشی تو مسرف بی امن و آشتی اور دیگار تو انس اسلام پر قائم دائم تو نورگا زن نورگاہ تعلق یہ کر عید نماز ادا
تو بہترین اندازس من پر انتظامات اصل تم خطرہ استجن سب کران شکریہ ادا یہ سوری اون انتظام چھ مت شکریہ کر ادا تو یم میڈیا حضرات چھ تو چھ کران تہ دل شکریہ ادا تو کرو کوریج تا اللہ تعالی کرو یہ دعا تا تھین اسی اجازت بده یہ بہار پورا پورا وری اس کا یم امین اللہ تعالی تین سائیں روز قبول امین یہ روز تھائے تا اللہ تعالی کرن اس پورا ان جیسے برکت اس رحمت اس امیدوار دعا کرو بے تو پورا دنیا اس مستن ادلا امن سکون تا اتا اسانی کو چھ چیز ضروری اچھا اک سو ملک یوزن فلسطین چھ تو سری زانا یوزن انبیان زمین جو روزمت سو ایمان سو اکیج دا سری وابست تب اکثر بیش انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام چھ فلسطین اس مز گمے دے کود تا چھ کہ زنتے ہے ظلم چلان اللہ تعالی کرو دعا اللہ تعالی ظلم ختم تم دین پنے کام یہ بھی کام رہنی کیا اس کے اچھا ایمان نو مسئلہ تو سون کے بلا اول مسجد اقصا چھ سری زانا یہ کرو خدا اس دعا اتا دین دم کو توسی مدد اللہ تعالی کرے سپور اسلام اس کے نباز تو یم دی مسلمان جو اللہ کے مسلمان پانی پن سایہ بیکرین دینو فام اس اس تین دین اس پر کا یم دایم سمس ایمان اس کے نروش راو چھ نتنا سون کھت مت کرن ایمان اس پر او اخر دعا الحمدللہ رب العالمین اپ کا بہت بہت شکریہ میں عید کے لیے لوگوں کے لیے خاص میسج اپ سوپور والا عوام کو سب کو عید مبارک آج سویرے سے بہت جگہ پہ پریئرس چل رہی ہے پیسفلی ختم ہو رہی ہے تو یہاں کی عوام ان کا فیملی اور فرینڈس کے ساتھ اچھے طریقے سے پیس کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ بنانے کے لیے پولیس کا ٹیم بہت محنت کی ہے سارے ارینجمنٹس کیے ہیں تو آئی وانس اگین ایک عید مبارک دینا چاہتی ہوں سب کو